नौजवान पाकिस्तान के नारे से हुकूमत में आने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उन्हीं नौजवानों की जरूरियात और मुतालिबात से नाबलद नजर आती है। वुकला हों या छतों पर चढ़कर पतंग उड़ाते, हवाई फायरिंग में महव शहरी, कानून उनके खिलाफ हरकत में आता दिखाई ही नहीं देता। दिखाई देता है तो हमारे वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब का बयान, जिसमें वो फरमाते हैं कि मुल्क का मुस्तकबिल 5 सालों में नहीं बनता, कम से कम 10 साल लगेंगे। और ये भी फरमाते हैं कि एक खामोश रहा है, लेकिन सच तो ये है कि खामोश इनकलाब तो नहीं आ रहा, लेकिन हुकूमत बड़ी खामोशी से गुज़िश्ता 3 दिनों में 3 बार बिजली महंगी कर चुकी है। दूसरी जानिब कहीं पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जलसे पे जलसे कर रही है, तो कहीं सेनेट इलेक्शंस में वोटों की खरीदारी सरेआम हो रही है। और हैरानी की बात तो यह है कि हुकूमत अभी भी चैन की बंसी बजा रही है और अवाम महंगाई से तंग है और अपोजिशन इंतकामी सियासत और एहतसाब के शिकवे कर रही है। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा पीर निसार कासिम साहब ने। शाह साहब बहुत शुक्रिया सच बता दूं में वक्त देने के लिए। पहले तो हम जानना ये चाह रहे हैं कि 3 दिन में आपने 3 दफा बिजली का टैरिफ महंगा करके उसी अवाम पर जो पहले ही आटा चीनी ना होने के बायस आहो बुका कर रही है, नोहा कुना है, तो ऐसी सूरत हाल में महंगाई किस तरह कंट्रोल में आएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आपने मुझे मौका दिया। ये बात इस पे अगर कोई दलील दी जाए, ये जस्टिफिकेशन दी जाए, तो वो मेरे समझता हूँ बेमैनी होगी, लामैनी होगी। बिजली की कीमतें हों या वैसे आपकी मार्केट में अशियाए ज़रूरिया की कीमतें हों, लेकिन सवाल ये है कि अब ये कहना भी मैं समझता हूँ अब गैर मुनासिब होगा। लोग इतनी दफ़ा सुन चुके हैं कि पिछली हुकूमतों का किया धरा, 30 साल में ये होता रहा, 40 साल में ये होता रहा। लेकिन एक चीज़ समझने की ज़रूरत हमें ज़रूर है कि हम इस वक्त एक ऐसे क्राइसिस में हैं जहाँ पर हमें किसी न किसी हद तक ये सोचना होगा कि इन सारे मामलात का जिम्मेदार कौन है। ठीक है, अगर इनका जिम्मेदार इमरान खान है तो इमरान खान को सफ़र करना चाहिए, लेकिन अगर इसका जिम्मेदार कोई और है तो फिर हमें माजी को भूलना भी नहीं चाहिए। ठीक है, हमें कम से कम ये सारे एस्पेक्ट्स ज़हन में रख के इस बात को सोचना होगा। और कौमें जब बनने को निकलती हैं तो फिर उनको कुर्बानियां भी देना पड़ती हैं, उनको रास्ते में हायल मुश्किलात पे काबू भी पाना पड़ता है, अपने आपस में यूनिटी भी रखनी पड़ती है। बिजली की जो कीमतें बढ़ी हैं, ये डॉलर की कीमत कम होने से या बढ़ने से, जिस तरह हुकूमत के वज़रा हमारे जो है वो जस्टिफिकेशंस दे रहे हैं, मैं समझता हूं कि अवाम अब इन चीज़ों से मुतमिन होने वाली नहीं है। ठीक है, हमें अब डिलीवर करना होगा, और डिलीवर करने के लिए हम सबसे पहले लोगों के जहन में ये बात बिठानी होगी कि इसकी जिम्मेदार इमरान खान की हुकूमत नहीं है। वो क्या वजह है कि अयूब खान के बाद आज तक दायम नहीं बन सके? वो क्या वजह है कि अयूब खान के दौर के बाद जितनी भी डेमोक्रेटिक सो कॉल्ड गवर्नमेंट्स आई हैं, जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, उसमें इतने महंगे टैरिफ पे बिजली के सौदे किए गए कि आज हम वो भुगत रहे हैं। आपको यकीनन मुझसे बेहतर पता होगा कि आईपीपीज के जो एग्रीमेंट्स हुए, वो आईपीपीज के एग्रीमेंट्स नहीं थे, वो कुल्हाड़े थे जो हमारी गर्दनों पे चलाए गए। देखिए शाह साहब, वो इसे क्या कहते हैं, इंडिपेंडेंट पावर प्रोवाइडर से एक गरीब आदमी का क्या लेना देना? गरीब आदमी तो ये कह रहा है कि हमें चीनी जो है वो आपके हुकूमत के सब्सिडी याफ्ता यूटिलिटी स्टोर से भी 100 रुपए से ज्यादा कीमत पर मिलती रही, और वही सूरत हाल अब आप बिजली के टैरिफ पर भी है। अब अगर 1 रुपया 95 पैसे से भी अगर आप बिजली बढ़ाते तो वो तो लाखों रुपए का बोझ है जो गरीब आवाम पर पड़ गया। बिल्कुल, मैं आपकी बात से 100% इत्तेफाक कर रहा हूं। मैं वही तो कह रहा हूं कि हमें ना तो हमारे पास डैम्स बनाए गए, ना हमने प्रोडक्शन, हम सिर्फ एक बात पे कंसंट्रेट करते रहे कि हमने अगले इलेक्शन में लोगों के वोट कैसे लेने हैं। उसके लिए हमने कर्जे भी लिए, उसके लिए हमने पूरी कौम को कर्जों की दलदल में भी घुसेड़ दिया, हमने उनकी एक तलवारें भी उनके ऊपर लटका दी, लेकिन हम उसका कोई हल ना कर सके। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इस बात पे शायद फोकस्ड है कि इसका कुल मतलब जुज़ वक्ती नहीं बल्कि कुल वक्ती कोई हल ढूंढा जाए, ताकि आने वाली जो नस्लें वो सफर ना कर सकें। बिजली के टैरिफ बढ़ाने में मुझे तो मतलब वैसी, सबसे पहले मैं पाकिस्तानी हूं, उसके बाद मेरा ताल्लुक किसी पार्टी से है। जैसे एक आम आदमी बिजली से अफेक्ट होगा, मैं भी उसी तरह अफेक्ट होऊंगा। बट मुझे सोचना यह है कि क्या इसकी सजा मुझे इमरान खान को देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। फिर उस जब मैं ये सोचूंगा तो फिर मेरे जहन में वो 40 साल का दौर भी आएगा जिसमें हमने सिर्फ अपनी एक अशराफिया को डेवलप करने के बजाय हमने और कुछ नहीं किया, और आज उसके नतीजे में हमारी पूरी कौम भुगत रही है। बिल्कुल ठीक है। शाह साहब, कुछ बात कर लेते हैं सेनेट इलेक्शंस की। सेनेट इलेक्शंस में बड़ी जनाब धूमधाम से पीडीएम ने भी कल अपने सभी कैंडिडेट्स नॉमिनेट कर दिए और कुछ अभी भी फाइनलाइज होने वाले रहते हैं। ये जो शो ऑफ हैंड का मामला है, आपको नहीं लगता कि पीटीआई शो ऑफ हैंड पर इसलिए इंसिस्ट कर रही है, मुसिर है,
کہ انہیں اپنے اراکین کی جو غداری ہے یا شاید ان کے رخ موڑنے سے کوئی خدشہ ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی دعویٰ جو ہے نا وہ دلیل کے بغیر کوئی معنی نہیں رکھتا. ٹھیک ہے. شو آف ہینڈ اگر نہ ہو، سیکرٹ بیلٹنگ ہو، تو آپ بھی مجھ سے بہتر تاریخ جانتے ہیں کہ اس کا سب سے فائدہ زیادہ گورنمنٹ اٹھاتی ہے. ٹھیک ہے. گورنمنٹ کے ساتھ لوگوں کے مفادات وابستہ ہوتے ہیں، جو ایسے لوگ ہوتے ہیں جو فلور کراسنگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اگر یہ بات ہوتی تو پھر گورنمنٹ سیکرٹ بیلٹنگ پہ زور دیتی، وہ اوپن شو آف ہینڈز پہ نہ جاتی. ٹھیک ہے. پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نواز، ہر پارٹی کا مطالبہ ہر سینٹ الیکشن کے بعد جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے یہ دیکھتا آ رہا ہوں کہ جو بھی ہارتا ہے وہ ایک بات ضرور کہتا ہے کہ اس میں اس حد تک دھاندلی ہوئی ہے کہ اس کو شو آف ہینڈز کے ذریعے ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. آج جب ہم اس پہ آ گئے، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ایک انیشیٹو لے لیا ہے کہ یہ ہونا چاہیے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اپنے اس موقف سے جو پچھلے سارے الیکشنز میں آن ریکارڈ ہے، ان کی تقریریں، زرداری صاحب کی تقریر آن ریکارڈ ہے، میاں نواز شریف کی تقریر آن ریکارڈ ہے، شہباز شریف صاحب کی ہے کہ شو آف ہینڈز ہونا چاہیے. یہاں پر جو ہمارے سیاستدان ہیں نا، جو میری اسیسمنٹ ہے، سیاستدان یہ صرف یہ دیکھتا ہے کہ اس سے وقتی فائدہ کون اٹھا رہا ہے. ٹھیک ہے. اسی کو پھر یہ اپوز کرنا شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ بحیثیت پاکستانی میری آواز پہلی یہ ہونی چاہیے کہ ہمیں شو آف ہینڈز کے لیے پتہ چلے کہ کس نے اپنی پارٹی کے ساتھ کون کھڑا ہوا ہے اور کس نے پارٹی سے غداری کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس ہارس ٹریڈنگ کو روکنے کے لیے، کون نہیں جانتا کہ سینٹ کے الیکشن میں پیسہ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ایک صاحب جب ہم اسٹوڈنٹ لائف سے ہم سن رہے ہیں، وہ یہاں پر لاہور میں ہوتے تھے، ان کی وجہ شہرت ہی یہ تھی کہ وہ صرف سینٹ کے الیکشن میں آتے تھے، سینٹ کے ووٹرز کو خریدتے تھے اور پھر ایک مخصوص جو مشہور پارٹی ہے اس کے ٹکٹ پہ وہ سینیٹر الیکٹ ہوتے تھے اور پھر آگے وہ اپنا ان کا کاروبار چلتا تھا. اب یہ جو روایت ہے، اس روایت نے اتنی جڑیں پکڑ لی ہے کہ اب ہم نے اگر اس کا سدباب نہ کیا تو پھر ہر وہ بندہ جس کے بریف کیس میں پیسے ہوں گے وہ سینٹ بیٹھا ہوگا، اور آپ کی قسمت کا فیصلہ وہ لوگ کر رہے ہوں گے جن کا پیسہ ہوگا، وہ لوگ نہیں کر رہے ہوں گے جن کے ساتھ آپ کی افیلیشن ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. کچھ بات کر لیتے ہیں. آج سے چند روز قبل جب پاک سیکریٹریٹ کے سامنے سرکاری ملازمین جو تھے وہ دیکھیے شاہ صاحب، بجٹ جب آتا ہے نا تو ایک سرکاری ملازم کو سارا سال، ایک عام آدمی کے لیے یہ اعداد و شمار کا گورکھ دھندا شاید سمجھ سے باہر ہے، لیکن جب بھی بجٹ آتا ہے تو نچلے درجے سے لے کے درمیانے درجے کے سرکاری ملازمین کو ایک ہی آس ہوتی ہے کہ ہماری تنخواہوں میں اضافہ ہوگا. اس ٹائم جب ان کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں ہوا تو پاک سیکریٹریٹ کے باہر احتجاج کیا گیا، اور وہ سب نے دیکھا جس طرح لاٹھی چارج ہوا، واٹر کیننز کا استعمال کیا گیا، لیکن بالآخر حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے اور جناب ان کے تمام مطالبات مان لیے گئے، اور وہ ایک نوٹیفیکیشن بھی، اور اسی طرح بلکہ یہ صرف وفاقی حکومت کی حد تک ہوا، صوبائی حکومت میں تو یہ بالکل بھی نہیں ہوا. میرا سوال اس سارے کانٹیکس سے یہ ہے کہ آپ کو نہیں لگتا کہ حکومت اس احتجاج کے آگے اس نے بغیر مذاکرات کے ہی گھٹنے ٹیک دیے ہیں؟ دیکھیں، جہاں تک یہ لفظ استعمال کرنا کہ گھٹنے ٹیک دیے، میں سمجھتا ہوں یہ کوئی جنگ نہیں تھی، یہ کوئی وہ سرکاری ملازم جو ہمارا زمین ہمارے بھائی ہیں، ہماری قوم کا حصہ ہیں، ہماری وجود کا حصہ ہیں. نہیں تو صوبے میں بھی تو آپ ہی کی حکومت ہے، تو صوبائی والے آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ مجھے پہلے وہ کلیئر کرنے دیں جو فیڈرل میں ہوا. تو ہمیں گھٹنے نہیں ٹیکے تھے. ان کے مطالبات یس بجٹ میں نہیں بڑھائے گئے، اس کی جو وجوہات بیان کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ چونکہ ملک قرضوں کی دلدل میں پھنسا ہوا ہے، جیسے ترقیاتی کام پہلے ہو رہے تھے، ترقیاتی فنڈ نہیں MNAs کو دیے گئے تھے، کیونکہ ہم کوشش کر رہی تھی گورنمنٹ کہ وہ جو ہمارا برڈن ہے ایک قرضوں کا، اس کو ہم کم سے کم کر سکے. تو اسی وجہ سے بجٹ میں تنخواہیں بھی نہ بڑھائیں گی، چونکہ یہ روایت اتنی مستحکم ہو چکی تھی کہ ہر بجٹ میں ملازمین کی تنخواہیں بڑھائی جاتی تھی. اس طرح جب نہ بڑھائی گئی تو پھر اپوزیشن کو بھی ایک موقع ملا، انہوں نے اس کو انسٹیگیٹ کیا ان چیزوں کو. اور یہ جو احتجاج ہو رہا تھا اسلام آباد میں، اس میں آپ نے دیکھا کہ جب تک ملازمین تھے اس وقت تک کوئی ایسے وہ پرامن احتجاج کر رہے تھے اور حکومت ان کی بات سن رہی تھی. لیکن جیسے ہی سیاسی جماعتوں کے جو کارکن تھے مختلف، وہ جب اس میں شامل ہوئے، جن کا ایجنڈا یہ نہیں تھا کہ ان کی تنخواہیں بڑھائی جائیں یا ان کے مطالبات مانے جائیں، ان کا ایجنڈا یہ تھا کہ کسی طریقے سے ہم سیکریٹریٹ پہنچ کے اور پرائم منسٹر آفس کے سامنے پہنچ کے ہم اس احتجاج کو ریکارڈ کرا سکے. اس میں ظاہر ہے کوئی تشدد کا عنصر بھی شامل کرنا چاہا انہوں نے، تو اس وقت پھر پولیس کو مجبوراً ان کو ہٹانا پڑا. جہاں تک ان کے مطالبات کا تعلق ہے، دیکھیں مہنگائی اتنی زیادہ ہے کہ ہمارے ان بھائیوں کا جو سرکاری ملازمین ہے اس تنخواہ میں گزارا ممکن نہیں تھا. ٹھیک ہے. اور ان کی بڑھنی چاہیے تھی. مجھے سمجھ بحیثیت پاکستانی میں کبھی بھی ایسی بات پہ ڈیفینڈ نہیں کروں گا کسی بھی گورنمنٹ کو یا کسی بھی بندے کو جو میں سمجھتا ہوں کہ غلط ہوئی ہے. ان کا حق بنتا تھا کہ ان کی تنخواہیں بڑھائی جاتی، کیونکہ یہ ان کی ضرورت بھی تھی.
وہ آدمی جو گھر پہ پہلے مشکل سے اپنا خرچہ پورا کر رہا تھا، جب اس کو یہ لگتا ہے، کیونکہ انسان کا پیٹ جو ہے وہ اس کی سب سے پہلی ضرورت ہے، اور سرکاری ملازم ہو، کوئی مزدور ہو، کوئی اور ہو، اس کا جب تک اس کو سیٹسفیکشن یہ نہیں ہوتی، اس وقت نہ وہ ڈیلیور کر سکتا ہے، نہ وہ کسی معاملے میں کسی کوئی پازیٹیو چیز اس کے ذہن میں آ سکتی ہے. تو جب تک جہاں تک احتجاج کا تعلق تھا، یس، اس میں جب وہ تشدد عنصر شامل ہوئے یا وہ لوگ شامل ہوئے جن کا مقصد یہ نہیں تھا کہ تنخواہیں بڑھائی جائیں، جن کا مقصد یہ تھا کہ گورنمنٹ کو ڈسٹرب کیا جائے، اس میں مختلف جماعتوں کے لوگ تھے، تو پھر پولیس نے اپنا حق استعمال کرتے ہوئے ان کو روکا وہاں پہ. ٹھیک ہے. اچھا، ایک اور اہم بات، میں ایک تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دے کے شاہ صاحب اس کے بعد آپ پر آتا ہوں. بیک گراؤنڈ اس کا یہ ہے کہ ایور سنس جب سے جو تاج بنی تو 1861 میں پاکستان سے، جب تقسیم ہند سے قبل پاکستان بننے سے پہلے 1861 میں تاج برطانیہ نے پولیس کا محکمہ متعارف کروایا، اور آئی جی اور اس کے ساتھ میجسٹریٹ کو یہ اختیارات دیے گئے کہ وہ صوبے بھر کی پولیس کو کنٹرول کرے. اس کے بعد 1947 میں پاکستان بنتا ہے تو وہی قوانین دوبارہ رائج العمل رہے، وہی استعمال ہوتے رہے. لیکن اس کے بعد 2002 میں جنرل پرویز مشرف کے دور میں پہلی بار پولیس ریفارمز آئے. لیکن تب سے لے کے اب تک جو بھی حکومت آتی رہی، وہ ہر حکومت اپنے منشور میں یہ نعرہ لگاتی رہی کہ پولیس ریفارمز، پولیس اصلاحات ہماری اولین ترجیح ہے. ہم پولیس کو سیاست سے پاک کریں گے، ہم پولیس کو رشوت سے پاک کریں گے، ہم پولیس کا پراپر ٹرانسفر اور پروموشن میکینزم بنائیں گے. لیکن یہ تمام وعدے دھرے کے دھرے تب رہ گئے. ہاں، اور اس سے پہلے کہ ہم آگے سوال پر آئیں، مجھے یاد آیا کہ ہمارے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب تھکتے نہیں تھے، ناصر درانی صاحب کی تعریفیں کرتے. لیکن وہی ہوا کہ ہمارے صوبہ پنجاب میں، پاکستان کا دل صوبہ پنجاب، جب یہاں پر یکے بعد دیگرے 3 آئی جیز کو تبدیل کیا گیا، اور نہ صرف آئی جیز بلکہ 6 سیکرٹریز کو بھی تبدیل کیا گیا، لیکن پھر بھی پولیس ریفارمز کہیں پر نظر نہیں آ رہے. میرا شاہ سے سوال اصل میں یہ ہے کہ کیوں کر یہ ممکن نہیں ہو پا رہا، کیوں حکومت اس ایک نقطے پر فیصلہ نہیں کر پا رہی کہ ہم نے کنہیں لگانا ہے اور کیا لائحہ عمل اختیار کیا جائے گا پولیس ریفارمز کے لیے. دیکھیں، عمران خان کی جو مقبولیت تھی، وہ اس کی سب سے بڑی وجہ، یا لوگوں کی جو امیدیں تھی، وہ یہ تھی کہ عمران خان ہر محکمے میں ایک آئے گا. ٹھیک ہے. وہ ریفارمز کرے گا، وہ پولیس ریفارمز کرے گا، وہ ریونیو ریفارمز کرے گا، وہ ہیلتھ ریفارمز کرے گا. کسی حد تک گورنمنٹ نے کوشش بھی کی، جیسے آپ ہیلتھ کارڈز آپ کے آ چکے ہیں، جیسے آپ کو ہیلتھ فیسلٹیز آپ کو ملنا شروع ہو گئی ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی سب سے پہلی پرائیورٹی یہ ہونی چاہیے تھی، اور اب بھی ہونی چاہیے، کہ وہ سب سے پہلے ریفارمز کو لے کے آئے. ٹھیک ہے. جنرل مشرف کی جو ریفارمز تھی، میں اس سارے سسٹم کا حصہ تھا، میں سیفٹی کمیشن کا ممبر تھا، اور آپ یقین کریں کہ اس وقت ہم نے 3 سالوں میں کم از کم کوئی 2500 اپلیکیشنز پہ ہم نے لوگوں کو ریلیف دیا. ٹھیک ہے. اور وہ 2500 اپلیکیشنز ایسی تھی جن کے ساتھ پولیس نے زیادتی کی ہوئی تھی. ٹھیک ہے. اور وہ سسٹم صرف چونکہ آگے میاں نواز شریف صاحب آگے، اور ہماری ایک بدقسمتی یہ رہی ہے کہ ہم نے ہر پچھلی جانے والی حکومت کے ہر کام کو برا کہنا ہوتا ہے، اور آنے والی ہر حکومت کی ہم نے خوشامد کرنے کے لیے اس کے ہر کام کو اچھا کہنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. مشرف کا جو پولیس سسٹم تھا، سیفٹی کمیشن تھا، اس میں پولیس ریفارمز تھیں، اس میں پولیس کا اور جو آپ کی ایڈمنسٹریشن تھی اس پہ چیک تھا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک آئیڈیل سسٹم تھا. آج بھی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. اگر پنجاب کی اور کے پی کی ڈائمنشنز میں اور کلچر میں زمین آسمان کا فرق ہے، تو درانی صاحب وہاں بڑے کامیاب تھے اور یہاں پر نہیں ہو سکے. تو میں سمجھتا ہوں یہ لاجک کوئی قابل قبول لاجک نہیں ہوگا. اچھا. لیکن آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ یہاں پر جتنی بھی ٹرانسفرز کی گئی ہیں، وہ شاید پرفارمنس کی وجہ سے کی گئی. دیکھیں، پولیس سے کام چلانا ہوتا تو پھر آئی جی ایک ہی کافی تھا. یہاں مختلف آئی جیز کے تجربات یہ بات ثابت کرتے ہیں کہ یہاں ہم پرانے کلچر کو ختم کر کے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ایک نئے کلچر میں ایک ایسے آدمی کو لانا چاہ رہی ہے، یہ ڈھونڈنا چاہ رہی تھی، جو ڈھونڈتے وہ شاید ابھی جو موجودہ آئی جی صاحب ہیں ان تک پہنچے ہیں، جو اس سسٹم کو نگیٹ کر کے جہاں پر سرمایہ دار، فیوڈل جاگیردار یا وڈیرے کی شاہی نہ ہو بلکہ عام آدمی کی سنی جائے. ٹھیک ہے. تھانوں میں کلچر تبدیل کرنے کے، بلڈنگز تبدیل کرنے سے کلچر تبدیل نہیں ہوگا. ہمیں اس بنیادی ایکٹ کو جس کا آپ نے ذکر کیا ہے، اس ایکٹ میں ہمیں ترامیم کرنی پڑیں گی. پولیس پہ چیک رکھنا پڑے گا. سیفٹی کمیشن آج تک بحال نہیں ہو سکا. اگر صرف سیفٹی کمیشن کو بحال کر دیا جائے تو ہمارا، میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کا محکمہ کافی حد تک، کم از کم 60 سے 70% پولیس کا محکمہ ٹھیک ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ بہت بڑا چیک ہے پولیس کے محکمے پہ. بالکل ٹھیک ہے. نہ صرف پولیس، ریونیو میں بھی. ریونیو اس کا آپ کا سب سے بڑا پرابلم ریونیو ہے. اگر آپ پنجاب کے رورل ایریاز میں جائیں تو آپ کو 90% جو ڈسپیوٹس ہوں گے، جس میں خدا نخواستہ لوگ قتل بھی ہو چکے ہیں، لوگ اپاہج بھی ہو چکے ہیں، کئی گھر اجڑ چکے ہیں، 90% جھگڑوں کے پیچھے آپ کو کہیں نہ کہیں پہ ریونیو ملے گا. بالکل ٹھیک ہے. تو آپ کو ریونیو ریفارمز بھی لے کے آنی چاہیے. یہ سسٹم پرانے ختم ہونا چاہیے. دیکھیں،
पंजाब का एक मखसूस कल्चर जो अंग्रेज यहां डेवलप करके गया था, हम आज तक वी कुड नॉट गेट रिड ऑफ दैट सिस्टम। ठीक है, हमें उस सिस्टम को चेंज करने की जरूरत है, जहां पर ये वडेराशाही ना हो, जहां पर इंसाफ का बोलबाला हो, जहां पर लोगों की सुनी जाए। और इस पर जब तक तहरीक इंसाफ काम नहीं करती, उस वक्त तक शायद हम लोगों की तवक्कुआत पे कमा हक्का हूं उस तरह ना उतर सके जिस तरह लोगों ने तवक्कुआत हमसे रखी हुई है। बिल्कुल ठीक है। शाह साहब, मुझे एक और बात बताएं, यू होल्ड अ वेरी की पोजीशन इन योर पार्टी, तो हम जानना ये चाह रहे हैं कि पीडीएम के जलसों से, एक ले मैन्स क्वेश्चन है, एक आम आदमी का सवाल है, हुकूमत को कितना फर्क पड़ा है? क्या जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, पीडीएम की ये जो शो ऑफ पावर है, जो आज भी मरियम नवाज साहिबा ने एक बड़ी पावरफुल तकरीर की कुछ हलकों के मुताबिक, तो आपको नहीं लगता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थोड़ी खौफजदा नजर आती है, प्रेशराइज्ड नजर आती है पीडीएम के जलसों से? मैं इस पे तो कतन आपसे इत्तफाक नहीं करूंगा कि खौफजदा नजर आती है। अच्छा, क्योंकि ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं। पीडीएम पहले खुद तो तय करे कि उनका एजेंडा क्या है, या पीडीएम करना क्या चाहती है। देखें, एक पार्टी एजेंडा शाह साहब 26 मार्च को एक पार्टी अनाउंस करती है चेयरमैन सेनेट को, दूसरी कहती है ये पीडीएम का मुतफिका फैसला नहीं है, ये तो उनका अपना जाती फैसला है। ठीक है, एक पार्टी जो है वो जलसा अनाउंस करती है, वहां पर 2 लीडर नहीं जाते, जब केपीके में होता है वहां 1 लीडर नहीं जाता। अभी तक तो वो खुद नहीं समझ सके, क्योंकि वजह ये है कि आपको तहरीक के लिए किसी ना किसी आपका एक कॉमन एजेंडे का होना या कॉमन पॉइंट का होना या उसको बहुत जरूरी है। यहां पर चूंकि हर एक खाइफ इस बात से है कि 40 साल में जब वो एक दूसरे की बारियां लगाकर इस कौम के साथ खेलते रहे हैं, तो अब उनको पूछने वाला नहीं था, तो अब जब उन पे एक चेक आ गया, एक पूछने वाला आ गया, सिस्टम डेवलप हो गया, अब पीडीएम उसके लिए निकली है। हुकूमत खौफजदा बिल्कुल नहीं है, ना इतने जलसों से हुकूमत खौफजदा होती है। मैं आपको बड़ी गारंटी से ये कहता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्रायोरिटी पे सिर्फ और सिर्फ लोग हैं, और लोगों के लिए उसको काम करना चाहिए, प्रायोरिटी होनी चाहिए। सॉरी, मुझे ये कहना चाहिए, प्रायोरिटी होनी चाहिए। पीडीएम से खाइफ ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर है, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, ना पीडीएम में इतना दमखम है कि ये वहां पर लॉन्ग एक दफा। तो आपको नहीं लगता कि 26 मार्च को जो लॉन्ग मार्च हो रहा है, बिलावल साहब सिंध से जब काफिला लेकर आएंगे तो उससे कोई इंपैक्ट पड़ेगा? बिल्कुल आए, 100 दफा आए। जब तक वो पुरअमन एहतजाज करते रहेंगे, हम उनका इंतजार देखते रहेंगे, वो एहतजाज करके वापस चले जाएंगे, क्या होगा उससे? हमने 126 दिन का धरना दिया था, तो गवर्नमेंट तो कोई नहीं खत्म हुई थी, हम तो बैठे रहते, वहां पर जाके बैठे रहते। ये लेकिन शाह साहब, पीटीआई के धरने से बहुत ज्यादा इकोनॉमिक लॉसेस सामने आए थे, नहीं जो मुआशी मुबस्सिरीन ने उनके मुताबिक। आप उस 126 दिन के धरने में आपके मुल्क की एक राय मुतय्यन की थी, एक नया सिस्टम आया था, चाहे वो आज लोगों में, मैं नहीं इस पे, मतलब आप धरना सियासत से मुत्तफिक हैं, आप ये तस्लीम कर रहे हैं कि पुरअमन एहतजाज हर पार्टी का हक है, वो करे, पुरअमन एहतजाज करे, लेकिन जब आप स्टेट को निशाना बनाएंगे, जब आप मुल्की अमलाक को निशाना बचाएंगे, तो फिर स्टेट की मशीनरी भी हरकत में आएगी। फिर किसी में दमखम इतना नहीं है कि उस स्टेट की मशीनरी का या स्टेट का सामना कर सके। बिल्कुल ठीक है। अच्छा शाह साहब, ये बताएं कि आपने फरमाया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्रायोरिटी अवाम है और अवाम ही होनी चाहिए, तो अवाम का ये एक और सवाल है कि आपने बहुत नारे लगाए कि हम लूटी हुई दौलत जो है वो मुल्क में वापस लेकर आएंगे। हमारे सामने तो लाख छानबीन और ढूंढने के बाद भी कोई हमारे सामने तफसील नहीं आ सकी कि कौन सी दौलत की है जो रिकवरी आपने कर लिया, वो कहां है लूटी हुई दौलत जो आपने वापस लानी थी? देखें, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, और शायद कौम के हर फर्द को पता है कि हमने निशानदेही भी की, हमने सबूत भी दिए, फिर ये कुछ ऐसे सिस्टम्स हैं, कुछ ऐसे रुकावटें होती हैं रास्ते में। चूंकि आई एम टू स्मॉल टू कमेंट ऑन इट बिकॉज दिस इज इट्स रिलेटेड टू द गवर्नमेंट, एंड कुछ गवर्नमेंट के हमारे शहजाद अकबर साहब वो ज्यादा बेहतर इस पे कमेंट कर सकते हैं। बट मैं समझता हूं कि इस वक्त तक उन लोगों का चेहरा दिखाना, लोगों को जिन्होंने 40 साल तक हमारे साथ हमारी किस्मतों के साथ खेला, उनका चेहरा दिखाना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बहुत बड़ा कारनामा है। हमने क्यों नहीं आज वापस आ रहे इसहाक डार साहब? इसलिए कि उनको पता है कि कौम का बच्चा बच्चा जानता है कि उन्होंने किया क्या था। मियां नवाज शरीफ साहब काबिल एहतराम हैं और एक पार्टी को हेड करते हैं, बट और जिस हालात में वो गए हैं या जितने वो यहां पर मैनेज करके वो गए हैं, ये उनको जेब नहीं देता था। उनको चाहिए था कि यहां पर फेस करते। उनका यहां से भागना ये साबित कर रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो उन पर इल्जामात लगा रही थी वो दुरुस्त है। उन्होंने जितना
اس ملک کے ساتھ جو انہوں نے کیا، پاکستان تحریک انصاف کے الزامات، اگر وہ ان کا سامنا کرتے، یہاں پر قوم کے سامنے سچائی رکھتے، اگر وہ سچے تھے تو پھر یہاں بیٹھ کر ان کو سامنا کرنا چاہیے تھا۔ ہم نے وہ دولت کا جو لوٹی کی دولت تھی اس کی نشاندہی کی، اور انشاءاللہ یہ آپ کو میں بتا دوں، یہ عمران خان نہیں ہے، یہ قوم ہے، اور ہر قوم کا جو صبر کا پیمانہ ہوتا ہے، جب وہ لبریز ہوتا ہے تو پھر اس کے ہاتھ ہوتے ہیں، اور ایسے قوم کے لیڈروں کے گریبان ہوتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اور وہ وقت دور نہیں ہے جب اس قوم کے ہاتھ ہوگے، اور ان لوگوں کے جنہوں نے اس ملک کی تقدیر کے ساتھ کھیلا، اس ملک کو لوٹا، ان کے گریبان ہوں گے، اور قوم ان سے اپنا حساب خود لے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ پیر نثار قاسم صاحب، سچ بتا دوں میں وقت دینے کے لیے۔ بڑی سیر حاصل گفتگو رہی اس سارے موضوع پر، لیکن سوال اب ہوتا ہے کہ اتنا عرصہ حکومت کرنے کے بعد کب تک ہماری حکومتیں سارا ملبہ گزشتہ حکومتوں پر ڈالتی رہیں گی؟ کب تک ہماری حکومت یہ نعرہ لگاتی رہے گی کہ مہنگائی، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ، عوام کو آٹا چینی دالیں نہ ملنا گزشتہ حکومتوں کا قصور ہے؟ آخر کب ہماری حکومت اپنی ذمہ داری کو خود قبول کرے گی؟ یہاں ایک بریک لیتے ہیں، اور بریک